شیخ پورا شہزاد ٹاؤن مرید کے میں دو گروہوں کے درمیان لڑائی جھگڑا، مزید سیکھتے ہیں وسیم اسلم کی اس رپورٹ میں۔ شیخو پورہ میں دو گروپوں کے درمیان تصادم، شہزاد ٹاؤن میں دو گروپوں کے درمیان لڑائی جھگڑا ہو گیا۔ لڑائی جھگڑے میں فائرنگ کے دوران دو افراد کو گولی لگنے سے شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو مرید کے نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو طبی امداد دینے کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال شیخو پورہ منتقل کر دیا۔ زخمی ہونے والوں میں ساجد ول صدیق، محمد شہب ول حاجی شامل ہیں۔ کیمرہ کے ساتھ وسیم اسلم، لاز نیوز، شیخو پورہ۔